السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. یہاں ایک بہن نے سوال کیا ہے، وہ کہتی ہیں کہ انیزہ، اریج، عائزہ، عابر، عبیرہ، ان ناموں کے مطلب بتا دیں، اور یہ بھی کہ ان نام میں سے کون سے نام لڑکیوں کے لیے رکھ سکتے ہیں. دیکھیں، یہاں لکھنے میں غلطی ہے، انیزہ نہیں ہے، عنیزہ ہے، عین نون یا زاہ، عنیزہ، عنیزہ نام ہے، انز کی تصغیر ہے، عنیزہ بکری کے معنی میں، اور اریج یہ خوشبو کے معنی میں ہے، اور اسی طرح عائزہ بھی یہاں غلط لکھا ہوا ہے، عین الف یا ضاد رہے گا، ضاد اور ہاں عائبہ یا عائب، عائبہ اور عائب، تو جو ہے اس کے معنی ہوتے ہیں عوض سے، یہ عوض سے ہے، بدلہ عوض کے معنی میں، اور عابر نہیں ہے، عبیر ہے، عابر نام نہیں ہے، عبیر ہے، عبیر اور عبیرہ، یہ دونوں خوشبو کے معنی، اریج، عبیر، عبیرہ، یہ سب خوشبو کے معنی میں ہیں، یہ مخلوط خوشبو کو عبیر و عبیرہ کہا جاتا ہے. بہرحال یہ خوشبو کے معنی میں اریج بھی، عبیر، عبیر، عابر نہیں ہے، عبیر، عبیرہ، یہ سب خوشبو کے معنی میں ہیں. اور عنیزہ ہے، عنیزہ، انیزہ نہیں، عنیزہ، عائبہ سے، عائبہ زا سے نہیں، بعد سے ہے، عائبہ عوض کے معنی میں، وہ سب لڑکیوں کے نام، یہ سب کے سب لڑکیوں کے نام. وصلی اللہ علیہ نبینا محمد وعلیٰ آلہ وسلم.